جناب سپیکر بھی آپ محترم عارف موسنی صاحب کا مبارک آپ دوستوں کو سب کو اپنی وزارتیں اور ذمہ داریاں سنبھالنے پر جتنے ہمارے دوست وزراء منتخب ہوئے ہیں جناب اسپیکر دیکھیں دو چیزیں ہیں ایک تو یہ ہے کہ آپ کی جو یہ پوزیشن ہے اس وقت یہ خود ایک قسم کے جج کی ہے ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر کچھ نئی روایتیں قائم ہوں یہ ساری پرانی روایتیں ہیں کہ کیبنٹ جو ہے وہ فیصلے کرتے ہیں کیبنٹ کے فیصلے کو عوام میں پذیرائی حاصل نہیں ہوتی 60-70 سال کے بعد بلوچستان میں غربت ابھی تک 86% 66% ہمارے بچے غذائیت سے محروم ہے تو یہ اس کا وجہ یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ اس سے پہلے اس طرح کے پی ایچ ڈی پیز ڈسکس نہیں ہوئے ہیں یا کوئی اے سی ایس نہیں تھا یا پی این ڈی کا محکمہ نہیں تھا وجوہات اس کی یہ ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ایک نئی روایت قائم ہو ہمارے پاس اختیار ہے ہمارے پاس آئین کے آرٹیکل 54 کے تحت ہم 17-18 لوگ کافی ہیں ہم اجلاس ریکوزٹ کر سکتے ہیں میں نے صرف کہا ایک نئی روایت قائم ہوگی کریڈٹ ہم سب کو جائے گا کہ ہم نے مشترکہ طور پر بلوچستان میں یہ نئی روایت رکھی ہے کہ ہم پی ایس ڈی پی کیونکہ یہ عوامی مفاد کا ہے اس میں خران سے لے کر آپ کے مکران تک جوب سے لے کر گوادر تک لسبیلا سے لے کر چمن تک سب کے نمائندے یہاں موجود ہیں ہم جانتے ہیں کہ ہمارے بچے ہماری نسلیں ہماری مائیں بہنیں کن تکلیف و مشکلات سے دوچار ہیں ہم سب کیبنٹ کا حصہ نہیں ہیں ہم کیبنٹ میں جا کے اپنا ان پٹ نہیں دے سکتے ہم اے سی ایس کے دروازے انڈیویجولی کٹ کٹا سکتے ہیں پی این ڈی کے تعلقات کی بنیاد پر اپنی ایک دو اسکیمیں آگے پیچھے کر سکتے ہیں لیکن کیوں نہ بلوچستان میں ایک نئی روایت قائم کی جائے وہ یہ ہے کہ ہمارے بچوں کی بھوک پیاس تعلیم اور صحت جیسے بیماروں کے مسئلے وہ یہاں پر ڈسکس ہو ساری چیزیں پی ایس ڈی پی آن لائن لوگوں کو دیکھیں کہ پی ایس ڈی پی میں ہم سڑکوں کو پلوں کو سیمنٹ اور سریا کو اہمیت دے رہے ہیں یا اپنے بچوں کی زندگی اور مستقبل کو آپ سے گزارش ہے کہ یہ 18 تاریخ اگر آپ کہتے ہیں میرے پاس پڑا ہوا یہ فیصلہ ابھی پی ڈی ایف میں اس کو پڑھ کے بتاؤں گا کہ اس میں یہی کہا گیا ہے کہ 15 ستمبر تک کورٹ کے احکامات ہیں کہ 15 ستمبر تک پی این ڈی جو ہے اے سی ایس ڈیولپمنٹ وہ یہ جو ہے اپنے جو تمام اسکیمات ہیں وہ مکمل کر کے دوبارہ کورٹ کو رپورٹ پیش کرے تو کورٹ کو رپورٹ پیش کرتے وقت ہم بھی جا سکتے ہیں کہ جی اس میں ہماری ان پٹ شامل نہیں تھی تو یہ پھر کنٹروورشل بن جائے گا چیزوں کو کنٹروورسی سے چیزوں کو اختلافات سے بچانے کے لیے آپ صرف یہ رولنگ دے دیں کہ یہ اسمبلی جو ہے یہ فورم جو ہے یہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان کو فائنلائز کرنے کا بحث کرنے کا ڈسکس کرنے کا ڈیلیبریٹ کرنے کا جو ہے اختیار رکھتا ہے یہ رولنگ آپ سے چاہیے مجھے تھینک یو جناب والا